انشاءاللہ آپ کو گرما رہے تھے میرے فاضل دوست عمران علی صاحب, اور میں چاہتا ہوں کہ اب آپ نے نقابت سن لی ہے, اب میں عمران ہی کو دعوت دیتا ہوں, تشریف لائیں اور اپنی خوبصورت حاضری پاک بارگاہ میں. میں وقت کا جو پابندی ہے نا, وہ میری ہر محفل میں کوشش ہوتی ہے کہ میری وجہ سے میں سے لیٹ نہ ہو. اور عمران بھائی بہت خوبصورت آپ نے پڑھا, میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں, عمل میں, علم میں اضافہ فرمائے. اب اتنا زور مجھ میں رہا نہیں, ورنہ میں بھی کوشش کر لیتا. بہرحال عمران صاحب آپ تشریف لائیں سٹیج پہ, آپ نعت سنائیں. یہ لوگ فریش ہوتے, مصطفیٰ کی کچہری بن چکی ہے. یہ میں عمران بھائی کے لیے, میرا چھوٹا بھائی ہے, ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ سٹیج پر ایسے ملفوظات استعمال کرنا. باقی سنا کام بھی بیٹھے, میں آپ کے لیے بھی بات کر رہا ہوں کہ کون حلالی ہے کون حرامی ہے. یہ جو دوست آئے بیٹھے ہیں, حرامی کا تو کام ہی نہیں آنا. اب یہ ساؤنڈ والا تھا, دونوں ہاتھ بٹن پہ رکھے ہوئے, میں نے فوراً ان کو دیکھا. تو اگر یہ ہاتھ چھوڑے تو آپ فلاپ, اگر یہ ہاتھ بلند کرے تو ساؤنڈ فلاپ. پھر یہ کدھر جائیے, کون سے زمرے میں آئیں گے؟ ایک بندے کے بازو درد کرتے ہیں, بڈھا بندہ بیٹھا ہے, اب وہ ہاتھ نہیں بلند کرتا, کون سے زمرے میں آئے گا؟ یہ بڑی پیاری نقابت تھی. میں بھی انہی کے لکھے ہوئے کلام پڑھتا ہوں قدر کچی صاحب کے, اور مجھے بھی بڑی جگہوں پہ حاضری ہوتی ہے. میرے استادوں نے مجھے ڈانٹ کے یہ کہا ہے, اور آج سے میں سبق آپ کو دے رہا ہوں, خبردار یہ سٹیج مصطفیٰ ہے, یہاں پہ کسی کو حرامی کہنے کی جرات نہ کرنا. حرامی آ ہی نہیں سکتا, حرامی تو درکنار, جس نے حرام کھایا ہو اللہ اسے اپنے محبوب کی محفل میں نہیں آنے دیتا.